अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम में आज पाकिस्तान के साथ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का बयान चल रहा है कि जिन लोगों ने पाकिस्तान में गड़बड़ की, लूट-मार की, उन सब का हिसाब होगा। बड़ा यार वैसे ना अजीब सा माहौल बना हुआ है पाकिस्तान का। जो इस वक़्त आपके वज़ीर-ए-आज़म हैं, वो भी इस लूट-मार में शामिल हैं। उनका बेटा भी है, उन पर दोनों बाप-बेटे पे केस है और उनके केस बंद किए जा रहे हैं क्योंकि उनको इक़्तिदार में ले आए। अच्छा, इससे पहले जो पार्टी थी शहबाज शरीफ एंड कंपनी, उन पर भी इल्ज़ामात थे कि उन्होंने लूट-मार की है, अरबों रुपए की। फिर उनके केस बंद किए गए और उनको इक़्तिदार में लाकर बैठा दिया। अब उनके खिलाफ कार्रवाई शुरू होगी। जिनके अकाउंट भरे हुए थे पैसे के साथ, जो पैसा ले गए, ये भी बताया जा रहा है कि राणा सनाउल्लाह ने भी काफ़ी बड़ा हाथ मारा और पैसा ले गया किसी दूसरे मुल्क में। और अब ये कि जनाब जो मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म है, उसको इस्तेमाल किया जाएगा, उसके केस को फ़िलहाल बंद किया जाएगा, फिर खुल जाएगा वो, ये नहीं कि मुकम्मल बंद किया जाएगा, उसके बेटे का भी। ये जो सिस्टम चलाया जा रहा है पाकिस्तान में, इसके ज़रिए तमाम सियासतदानों को पहले सहूलत दी जाती है, सहूलतकार बनते हैं। अब लोग तो ये भी सोशल मीडिया पे आवाज़ उठा रहे हैं कि कमर जावेद बाजवा और 2-3 जो पहले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे, सिर्फ उनका ही हिसाब कर लें तो पाकिस्तान के खजाने में काफ़ी रकम आ जाएगी। मगर हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब पता नहीं कौन सी दुनिया में रहते हैं। वो समझते हैं कि मैं जिस तरह अवाम को कहूँगा, अवाम मान जाएगी। उनके ज़हन में आज भी यही चीज़ है कि ये सब नून लीग के लोग हैं, जिनको सब कुछ नज़र आते हुए भी समझ नहीं आई। और आज तक जिस तरह नवाज शरीफ की हमायत में ये लोग निकलते हैं, कभी इन्होंने नहीं पूछा कि नवाज शरीफ साहब आपके पास इतनी दौलत कहाँ से आई। अगर सुप्रीम कोर्ट ने पूछा भी तो उनके पास जवाब नहीं था। हमारे जो जज हैं, जो इमरान खान का केस सुन रहे हैं, चीफ जस्टिस साहब और भी जितने जज हैं, इन्होंने एक गेम डाली हुई है। कभी मैं बीमार हो जाऊंगा, कभी वो बीमार हो जाएगा, कभी वकील बीमार हो जाएगा, कभी जलील बीमार हो जाएगा, और इस तरह ये इमरान खान को जेल में ही रखना चाहते हैं। कंपनी ऊपर से हुक्म देती है, अब तेरी बारी है, तू हॉस्पिटल से दवाई शवाई ले जाके, अब तेरी बारी। कौन से सर्टिफिकेट किसने देने? यही चीफ जस्टिस था बंदयाल, जिसने इमरान खान की गवर्नमेंट को चलता किया, मुल्क का बेड़ा गर्क किया। चंद दिन बाद ये खुद भी दफ़ा दूर हो जाएगा, मगर अपनी वो जो गलाजत थी, वो मेरा ख्याल है कि ऐसा निशान छोड़ जाएगा कि लोग इस पर भी लान तान करते रहेंगे। मैं बिल्कुल आपको ठीक कह रहा हूँ। ना कोई अदल था, ना कोई वहाँ पे सिस्टम चला, ना कोई बात चली। रोज़ाना कोई ना कोई टाइम ज़ाया करने के लिए, लोगों को गुमराह करने के लिए कोई ना इस तरह के फैसले देता रहा जो किसी की समझ में नहीं आए। अब इमरान खान को इन लोगों ने ये तहैया किया हुआ है, जो ताकतवर लोग हैं, कि ये जेल में रहेगा और हम इसके ऊपर 9 मई के भी मुकदमा जो बन रहे हैं, आपके इल्म में है, फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। वो जो कमीशन बना था, शाहमूद कुरैशी पे भी और भी लोगों के नाम आ रहे हैं। पार्टी को ख़त्म करना चाहते हैं, ये किसी सूरत भी ये पार्टी बर्दाश्त नहीं करना चाहते। पीटीआई 9 मई के चक्कर में अब काफ़ी लंबा ये सिलसिला चलेगा। जो लोग आके रोज़ाना यहाँ पे टीवी पे बताते हैं आपको, मीडिया पे, कि जल्दी खुशखबरी आने वाली है, 15 दिन में इमरान खान रहा हो जाएगा। मैं अब रोज़ाना तो नहीं बताना चाहता, मगर पीछे जाके ज़रा हमारे कभी प्रोग्राम चेक किया करें और उसमें आपको पता चल जाएगा कि सच क्या है, हकीकत क्या है और किस तरीके के साथ ये इमरान खान को अंदर ही रखना चाहते हैं, जान से मारना चाहते हैं, रास्ते से टालना चाहते हैं। इमरान खान के बाजू काट दिए, लोगों पे मुकदमात बना दिए, मुराद सईद जैसे और भी लोग जितने थे इश्तिहारी करार दे दिए गए। तो ये तरीका वारदात कंपनी ने ढूंढा हुआ है। शेख रशीद भी गायब है,
وہ منظر عام پہ نہیں آ رہا. اب ان کے راستے جو ہے وہ آہستہ آہستہ صاف ہوتے جا رہے ہیں. جو لوگ سوچ رہے ہیں کہ شاید عمران خان کو اس طرح کے بھی پروگرام کئی لوگ کر رہے ہیں, مجھے ہنسی آتی, وہ جی عمران خان راضی ہو گیا, کوئی کہہ رہا نہیں راضی ہوا ملک چھوڑنے کے لیے, کوئی کچھ کہہ رہا. اور بابا انہوں نے ملک چھوڑنے کے لیے بھی کوئی عمران خان کے ساتھ اس وقت ڈیل نہیں چل رہی, یہ سب افواہیں ہیں. ان کو پتا ہے کہ عمران خان ملک بھی چھوڑ گیا پھر بھی ہمارے لیے مصیبت بنا رہے گا. تو آپ کو پتا ہے جب بھٹو کے معاملات تھے تو بھٹو کو بھی کئی ممالک نے کہا تھا کہ یہ ہمیں دے دے, کسی نے دیا تھا کہ انہوں نے جو بھی لوگ تھے اس وقت ضیاء الحق تھا, نہیں دیا. تو عمران خان کو کیسے یہ دے دیں گے؟ ان کے سامنے وہ سب مسائل ہیں. جس طرح خمینی ایران چھوڑ کے اسے کہا تھا کہ ایران چھوڑ دو, پھر وہ کتنے سالوں بعد واپس آیا تو پھر آپ نے دیکھا وہاں انقلاب آیا. عمران خان کے لیے میرے خیال میں بہت زیادہ مشکلات ہیں. میں مایوس نہیں کرنا چاہتا, مگر ہمارا کیونکہ پرابلم یہ ہے کہ جو سچ ہوتی ہے, جو حقیقت ہوتی ہے, ہم کوشش کرتے کہ آپ تک وہ چیز لے کے آئیں. روزانہ آپ دیکھتے ہیں کبھی عمران خان کا وکیل وہ آ کے بتا رہا ہے, کبھی سوشل میڈیا پہ یہ خبریں چل رہی ہیں کہ عمران خان جلد رہا ہونے والا ہے, مگر ایسی کوئی چیز ابھی تک نظر نہیں آ رہی. فضل الرحمان سن لیں, اگر کوئی منافق پاکستان میں ہے تو بے شمار, مگر اس بندے کے پیچھے سوشل میڈیا پہ یہ چل رہا ہے کہ نماز بھی نہیں پڑھنی چاہیے. اب یہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں مجبور کیا گیا کہ عمران خان کی گورنمنٹ کو چلتا کرے, ہم خوش نہیں تھے, ہم راضی نہیں ہو رہے تھے, پھر اس کو ہڈی ڈالی گئی ہوگی اور اب یہ بیانات دے رہا ہے. اس کو سب پتا تھا, یہ نہیں کہ نہیں پتا. آج بھی اگر آپ ایمانداری کے ساتھ دیکھیں تو کوئی خدمت نہیں اس کی پاکستان کے لیے. پاکستان کے لیے آپ کو فضل الرحمان کی کوئی خدمت نظر نہیں آئے گی. پاکستان کو نقصان پہنچانے میں یہ لوگ بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے رہے, دہشت گردوں کی پشت پناہی کرتے ہیں. اپنے مدرسوں میں انہوں نے نام تو رکھا ہوا مدرسے, اور وہاں پہ بتایا جاتا ہے کہ قرآن پاک کی تعلیم دی جاتی ہے, مگر اندر کیا چل رہا ہے وہ آپ نے اس دن دیکھ لیا تھا جس دن سپریم کورٹ کے باہر وہ فورس لے کے اپنی آ گیا تھا. پاکستان کے یہ جو لوگ ہیں دین کے نام پہ پاکستان کو بیچ رہے ہیں, پاکستان کی عوام پہ ظلم کر رہے ہیں, مہنگائی کے ذریعے ظلم کر رہے ہیں, ذہنی ٹینشن دے رہے ہیں. ان کو دین کا علم نہیں ہے, ان کو صرف اپنے ساتھ یا اپنی یہی ہے کہ میرے بعد میرا بیٹا جو ہے وہ گدی نشین ہوگا, پہلے اس کا باپ تھا اور ہمارا سلسلہ چلتا رہے, باقی مٹی ڈالو وہ چوری شجاعت والی بات. ناظرین, جب تک پاکستان میں اس طرح کے علماء ہوں گے, جس کو علماء کہنا, میرا کئی لوگ اعتراض کر دیتے ہیں کہ علماء نہ کہا کرے, مگر ظاہر ہے ان کے اوپر وہ لیبل تو لگا ہوا علماء کا نا, اس وقت تک پاکستان نہ تو کوئی اسلامی ریاست بن سکتا ہے اور نہ ہی سیاسی طور پہ ہمارے حالات ٹھیک ہو سکتے. یہ وہ کہتے ہیں کہ یہ بکا نہیں ہے, یہ جھکا نہیں ہے فضل الرحمان, مگر کرائے پہ دستیاب ہے, کرائے پہ کوئی بھی اسے لے لے اور اپنا کام نکال لے. وہ جو اندر پتہ نہیں کتنی تعداد میں اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوئے ہیں جو مدرسے میں گئے ہوئے ہیں, ان کو یہ استعمال کرتا ہے, ان کے ذریعے یہ بلیک میل کرتا ہے. اور بھی دینی جماعتیں یہی کام کر رہی ہیں, بلیک میل آپ کے علم ہی ہے, اساد رضوی کے بھی کارنامے سب کی علم میں کیا کرتا ہے. جو کچھ بھی آج پاکستان میں آپ دیکھ رہے ہیں, اس میں دینی جماعتوں کا, سیاسی جماعتوں کا, ججوں کا, جرنیلوں کا کافی بڑا حصہ ہے آج پاکستان کو اس حالت پر پہنچانے کے لیے. ان کا جو گناہ ہے شاید قوم کبھی معاف نہ کرے اور کبھی ان کو معافی نہ ہو, مگر جو اس اذیت سے قوم گزر رہی ہے, جس تکلیف سے قوم گزر رہی ہے, اس کا میرا خیال آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. لوگ 2-2 کلو آٹا لینے کے لیے منتیں کر رہے ہیں, ترلے کر رہے ہیں کہ کسی طرح کوئی 2 کلو آٹا ہمیں دے دے. تو جناب یہ اس وقت پاکستان میں 3 چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی. ایک تو جو یہ چیف آف آرمی اسٹاف گیم ڈال رہا ہے, لوٹ مار کرنے والے پہلے بھگا دیے,
ان کو کہا نکل جو اب آہستہ آہستہ، اس کے بعد اعلان میں کر دیتا ہوں، اور جو لوٹ مار میں ملوث ہیں ان کو کرسی دے دی وزیر اعظم، اس نے اپنا بیٹا وزیر کھیل لگا دیا، جس کو شاید گلی ڈنڈا بھی کھیلنا نہیں آتا کہتے، اور اس کے بعد یہ عمران خان کے ججوں کے ساتھ ایک گیا، دوسرا گیا چھٹی، بیمار، مر کھپ گئے، اور تیسرا یہ فضل الرحمان۔ ان تینوں باتوں پہ غور کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ پاکستان کو اس وقت میرا خیال ہے کہ کون چلا رہا ہے اور کون ہے پیچھے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ابھی کوشش کرتے ہیں یعقوب صاحب سے آج ایک پروگرام کریں گے آپ کی آواز میں، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔